بأنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اہل ایمان کو اسلام میں پورا پورا داخل ہونے کا حکم دیا ہے جس کی کئی تفسیریں ہیں ایک تفسیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پورا داخل ہونا یعنی خالق کے ساتھ
ایک صحیح تعلق ہو اور مخلوق کے ساتھ بھی صحیح تعلق ہو. تعلق باللہ اور تعلق بالمخلوقین. شریعت مطہرہ میں کئی مقامات پر ان دونوں تعلقات کو جمع کیا گیا ہے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اتق اللہ حیث ما کنت, کہ تم جہاں بھی ہو اللہ سے ڈر کر رہو اور منہج تقویٰ پر قائم رہ کر رہو. یہ تعلق بالخالق ہے, تعلق باللہ ہے. اور آگے فرمایا کہ وخالق الناس بخلق حسن, کہ لوگوں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرو اور اچھے اخلاق سے پیش آؤ. تو اس حدیث میں ان دونوں تعلقات کو جمع کیا گیا ہے. اور یہی در حقیقت استقامت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ راست تعلق کی جو بنیادیں ہیں انہیں سمجھا جائے اور انہیں پورا کیا جائے. اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق جس سے اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پیار ہے اس کے ساتھ بھی تعلق صحیح بنیادوں پر ہو. یہ اصل استقامت ہے. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا يقول آمنت بالله ثم استقم, ان کسی تعلق میں کوئی کمی نہ ہو, کوئی خرابی نہ ہو, تو یہ پورا کا پورا اسلام میں داخل ہونے کا ایک معنی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث صحیح مسلم میں جس میں ان دونوں تعلقات کے لیے بڑے ضروری اصول بیان ہوئے ہیں. اس حدیث کے راوی محدث امت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من نفس عن مؤمن قربة من قرب الدنيا نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة. جو شخص اپنی دنیا کی زندگی میں اپنے کسی مومن بھائی کی دنیا کی کوئی تکلیف دور کر دے, دنیا کی کسی پریشانی کو زائل کر دے, تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کی آخرت کی تکلیفیں دور کر دے گا. یہ ہے الجزاء من جنس العمل, کہ جیسے بندے کا عمل ہے ویسی
اللہ تعالیٰ کی طرف سے جزا ہے اور بدلہ ہے. بندے کا عمل کیا ہے؟ کہ بندہ کسی مومن کی دنیا کی کسی تکلیف کو رفع کر دے تو اس کا بدلہ اللہ کی طرف سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی آخرت کی تکلیفوں کو رفع کر دے گا. یہ قاعدہ تو علماء نے ذکر کیا ہے, لیکن بتائیے دنیا کی تکلیفوں کا آخرت کی تکلیفوں سے کیا مقابلہ؟ اللہ تعالیٰ کی جزا اور اس کا بدلہ یقیناً عظیم شان ہے. دنیا کی ساری تکلیفیں جمع ہو جائیں, آخرت کی ایک تکلیف کا مقابلہ نہیں کر سکتی, اور یہ اس خالق اور مالک کا احسان ہے کہ وہ اپنے بندوں کی آخرت کی تکالیف کو زائل کر دے گا صرف اس بنا پر کہ ان بندوں نے دنیا میں اپنے مومن بھائیوں کی کسی نہ کسی تکلیف کو دور کیا ہے. جیسا بندے کا عمل ہوگا ویسے ہی اللہ کی جزا ہوگی کہیں بڑھ چڑھ کر. اس کی اور بہت سے نظائر ہیں, بہت سی مثالیں ہیں. یرحم اللہ من عباده الرحماء, اللہ تعالی ان بندوں پر رحمتیں فرماتا ہے, رحم فرماتا ہے جو بندے اللہ کے بندوں پر رحم کریں, جن بندوں کے دلوں میں اللہ کے بندوں کے بارے میں رحم ہے, شفقت ہے, پیار محبت ہے, تو اللہ رب العزت ان بندوں پر رحم فرماتے, رحمتیں عطا فرماتے. یہاں بھی اگرچہ وہی قاعدہ ہے کہ جس جنس سے بندے کا عمل ہے اسی جنس کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جزا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مقابلہ ہو سکتا ہے؟ اس کا رحمت فرمانا اس کی رضا کی دلیل ہے. برضوان من اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ کی تھوڑی سی رضا بھی سب سے بڑی دولت ہے. یہ محبتیں, یہ رحمتیں اور یہ رضا کن بندوں کو عطا ہوتی ہے؟ جو اللہ کے بندوں کے ساتھ رحمت کا, شفقت کا اور پیار کا معاملہ کریں. جس جنس کا عمل ہے اسی جنس کی جزا ہے. امام زہبی رحمہ اللہ نے ایک بڑے ہی نیک صالح انسان کا کردار ذکر کیا ہے جس کا نام ہے مسعود ابن عبداللہ الحمدانی. فرماتے ہیں کہ کان من الصالحین, اس کا شمار نیک لوگوں میں ہوتا تھا. اسے کوئی تکلیف اگر دیتا, کوئی اذیت دیتا, کوئی دکھ دیتا اور بعد میں شرمندہ ہو کر اس کے پاس آتا تو اس کی زبان پر ایک ہی جملہ ہوتا, الماضی لا یذکر. ماضی کا کیا ذکر کرنا, جو ہوا سو ہوا, چھوڑ دو, بھول جاؤ. اس مسعود کا انتقال ہو گیا اور ان کی وفات کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا انہیں بڑے خوش, تو پوچھا کہ اللہ تعالی نے کیا سلوک کیا آپ کے ساتھ؟ فرمایا کہ اللہ تعالی کے پاس جب میں پہنچا تو اللہ تعالی نے ایک ہی جملہ کہا, مسعود الماضی لا یذکر,
جو تیری زندگی گزر گئی سو گزر گئی, اس کا کیا حساب لینا, جاؤ جنت میں. اللہ تعالیٰ کو اپنے مخلوق سے بڑا پیار ہے, اس مخلوق سے آپ بھی پیار کریں گے تو یہ اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کی رحمت کا موجب ہوگا, جس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ ہمارا معاملہ بہت ہی محبت اور پیار کی بنیادوں پر ہو. اب یہاں جو نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, من نفس عن مؤمن قربة من قرب الدنيا نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة, جو اپنے کسی مومن بھائی کی ایک تکلیف کو دور کر دے اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کی تکلیفوں کو دور کر دے گا. اور آگے فرمایا کہ من یسر علی معسر یسر اللہ علیہ یوم القیامة, بلکہ فی الدنیا والآخر, جو اپنے کسی بھائی کے لیے آسانیاں پیدا کرے, کوئی اس کا معاملہ ہو, کوئی اس کی حاجت ہو جس کا تعلق آپ کے ساتھ ہو, تو آپ اس میں اسے آسانی مہیا کریں, کوشش کریں کہ کوئی مشکل درپیش نہ ہو, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جزا اسی جن سے ہوگی کہ اللہ رب العزت اسے دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرما دے گا. اور یہ آسانی بالخصوص آخرت کی آسانی بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑی دولت ہے. وہ دن بہت ہی بھاری ہے, کیف تتقون ان کفرتم یوم یجعل الوزان شیبا, اتنا بھاری دن ہے کہ اس دن کے بوجھ کو دیکھ کر, اس دن کے زلزلوں کو دیکھ کر, ہولناکیوں کو دیکھ کر ایک دودھ پیتا بچہ بوڑھا ہو جائے گا. ان ہؤلاء یحبون العاجل ویذرون وراءهم یوما ثقیلا, یہ دن یوم ثقیل ہے, بہت ہی بھاری دن. اس کو یوم عسیر کہا گیا, یوم ثقیل کہا گیا. اس دن کی مشکلات اگر ٹل جائیں اور ہمارا خالق اور مالک ہمیں آسانیاں مہیا فرما دے تو یہ بہت بڑا احسان. فرمایا کہ جو شخص اپنے کسی مسلمان بھائی کو آسانیاں مہیا کر دے, اس کا معاملہ آسان کر دے, اس کا کام آسان کر دے, اللہ تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے گا. جس کی نظیر ایک واقعہ بھی ہے, دو طرح سے منقول ہے. ایک شخص قیامت کے دن پیش ہوگا, اسے کوئی نیکی نظر نہیں آ رہی اپنی کامیابی کے لیے, اچانک ایک نیکی یاد آ جائے گی, اللہ تعالیٰ کے سامنے وہ پیش کر دے گا. کم تو امہل المؤسر وتجاوز عن المعسر, یا اللہ میں دنیا میں کاروبار کرتا تھا اور کاروبار کے دوران اگر کوئی شخص مجھے پتہ چلتا کہ مفلس ہو گیا ہے, اس کا قرضہ میں معاف کر دیتا تھا. اور اگر کوئی شخص وقت پر ادا کرنے سے قاصر ہے, مفلس تو نہیں ہے, صاحب حیثیت ہے, لیکن وقت پر جو ایک مقررہ تاریخ تھی وہ ادا کرنے کے قابل نہیں,
اسے میں ڈھیل دے دیا کرتا تھا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ دو کام تو میرے والے ہیں, میرے کرنے کے ہیں. ڈھیل دینا میرا کام ہے, معاف کرنا میرا کام ہے, تو میں تجھے عذاب کیوں دوں؟ اللہ تعالیٰ اس کو جنت کا داخلہ عطا فرما دے. اور ایک حدیث میں یہ شخص جو فوت ہوا تو اسے خواب میں دیکھا گیا اور پوچھا گیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا سلوک کیا, تو اس نے یہی بات بتائی کہ میں نے پیش ہو کر یہ بات کی تھی کہ کنت امہل الموسر وتجاوز عن المعسر, کہ میں دنیا میں یہ کام کرتا آیا ہوں, لوگوں کو آسانیاں مہیا کرنا, تنگ دستوں کو معاف کر دینا, اور جو تنگ دست نہیں ہے لیکن وقت پر ادا کرنے کے قابل نہیں ان کو ڈھیل دے دینا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ تو میرے کرنے والے کام ہیں, انا حق و بہذا, میں زیادہ حق رکھتا ہوں یہ کام کرنے کا, تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دے گا, بخش دے گا. تو مخلوق کے ساتھ جیسا رویہ ہوگا ویسی اللہ کی طرف سے جزا ملے گی. جیسے آگے فرمایا من ستر مسلما ستر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ, جو کسی مسلمان کے کسی عیب پر پردہ ڈال دے اللہ تعالیٰ اس کے عیبوں پر پردہ ڈالے گا دنیا اور آخرت میں. دنیا میں پردہ ڈال دے گا, اور جب دنیا میں پردہ ڈال دے گا تو قیامت کے دن یہ بندہ رسوا نہیں ہوگا کہ جب تو نے گناہ کیا ہم نے اس وقت پردہ ڈال دیا تو آج تجھے رسوا کیسے کریں, تو پردہ قائم رہے گا. بلکہ نبی علیہ السلام کے ایک حدیث میں یہ قاعدہ موجود ہے, ایک بندہ اگر گناہ کرے اور اللہ پردہ ڈال دے تو وہ ستر اور وہ پردہ قیامت کے دن بھی قائم رہے گا, وہ بندہ رسوا نہیں ہوگا. تو یہاں یہ جزا بھی من جنس العمل ہے کہ اپنے بھائیوں کے عیبوں کو چھپاؤ, ستر پوشی کرو, تو اللہ تعالیٰ آپ کے عیوب کو چھپائے گا, اس دن رسوا ہونے سے بچائے گا جس دن حساب سارے اولین و آخرین کے سامنے ہوگا. علی مشہد الخلائق, پوری دنیا دیکھے گی اور سنے گی, لیکن جس عیب پر اللہ نے پردہ ڈال دیا وہ عیب نہیں کھلے گا. تبھی تو حدیث میں آتا ہے کہ بعض بندوں کا حساب اللہ تعالیٰ سرگوشیوں کی صورت میں لے گا, بندے کو قریب کر لے گا اور قریب کر لے گا, حتیٰ کہ ایک پہلو اپنا اس پر رکھ کر یسترہ من الخلائق, اس کو ساری مخلوقات سے چھپا دے گا, کوئی نہیں دیکھ رہا اس بندے کو. اور اللہ تعالیٰ بڑی ایک رازدارانہ انداز سے سرگوشیوں میں اس سے حساب لے رہا, گناہ پیش کرے گا, کوئی سن نہیں رہا, اور آخر میں اس کو معاف کر دے گا. یہ اس کی رحمتوں کے نظائر ہیں, جس کا معنی یہ ہے کہ ہمیں جو تعلق بالمخلوق ہے اسے بڑی گہری نگاہوں سے دیکھنا ہے. بعض لوگ تعلق باللہ میں کامل ہوتے ہیں, توحید ان کی بڑی قابل ستائش ہوتی ہے, لیکن تعلق بالمخلوق میں وہ بالکل کورے ہوتے ہیں. یہ ادخلوا فی السلم کافہ کے منافی, اور آگے فرمایا کہ من کان فی عون اخیہ کان اللہ فی عونہ, اور بعض حدیث من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ, اور جو شخص اپنے کسی بھائی کی مدد کرے گا اس کی حاجت کو پورا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی حاجتوں کو پورا کر دے گا. یہ ٹکڑا بڑا عظیم شان ہے, کیونکہ حاجت کی وضاحت نہیں ہے, حاجت چھوٹی ہو بڑی ہو اللہ تعالیٰ دیکھ رہے. کسی بھائی کو پیاس لگی,
آپ نے اس کو پانی پیش کر دیا, اس کی حاجت پوری کی, چھوٹی سی حاجت ہے. کوئی نیک بزرگ ہے, اس کا جوتا آپ نے سیدھا کر دیا, چھوٹی سی حاجت. یعنی حاجت کی تعین نہیں ہے, ضروری نہیں کہ بہت بڑی حاجتیں پوری کریں تو اللہ آپ کی حاجتیں پوری کرے گا. کوئی بھی حاجت, یہ حاجہ کی تنکیر جو ہے اس میں ہر طرح کی حاجت شامل ہے, ہر طرح کی حاجت, چھوٹی ہو بڑی ہو, کوئی ضرورت آپ نے پوری کر دی, اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورتیں پوری کرے گا. تو چونکہ یہ صلہ بہت عظیم و شان ہے, اسی لیے علماء سلف سے اس تعلق سے بہت سی باتیں مر رہی ہیں. عبداللہ بن عباس حبر امت مفسر قرآن فرمایا کرتے تھے, مجھ پر جو بندہ احسان کرے میں اس کا بدلہ چکا سکتا ہوں, لیکن ایک بندے کا بدلہ میں نہیں چکا سکتا, اس کے احسان کا بدلہ میں نہیں چکا سکتا. یہ وہ بندہ ہے جسے کوئی حاجت درپیش ہو, رات بھر پریشان رہے کہ حاجت کیسے پوری ہوگی, میرا یہ کام کیسے نکلے گا, صبح اٹھ کر میرے پاس آ جائے اور وہ حاجت مجھے پیش کر دے, یہ بندہ میرا محسن ہے, میں اس کی حاجت پوری کرنے کی کوشش کروں گا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ میری حاجت پوری کر دے گا. اور میری حاجت تو ایک ہی ہے کہ اللہ مجھے بخش دے, میرے گناہ معاف کر دے, اللہ تعالیٰ مجھے یوم الحساب کے شدائد سے بچا لے اور عذاب قیامت کی تکلیفوں سے بچا لے, جنت کا داخلہ عطا فرما دے. تو ایسے بندے کا شکریہ ادا کرنے سے میں قاصر ہوں, اس کا بدلہ چکانے سے قاصر ہوں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خباب بن ارث رضی اللہ عنہ کو ایک جہادی مہم میں بھیجا, ایک جہادی قافلے کے ساتھ بھیجا, پیچھے خباب کا گھرانہ اکیلا رہ گیا, مرد کوئی نہیں تھا, عورتیں ہی تھیں, بیوی تھی, بیٹیاں تھیں. شام کا وقت ہوا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر چلے گئے. یہ بات معلوم ہونا چاہیے کہ عرب معاشرے میں جانوروں کے دودھ دہنے کو ان خواتین کے ہاتھوں برا سمجھا جاتا تھا. مرد بکری کا یا گائے کا دودھ دھویا کرتے تھے, اب اس کے گھر میں بکری تھی اور پیچھے خواتین تھیں. شام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہنچ گئے اور کہا کہ میں اب سے جب تک خباب آ نہ جائے تمہاری بکری کا دودھ دھویا کروں گا. یہ حاجت, یہ بندہ اپنے مومن بھائیوں کی حاجت کو پورا کرے, اللہ اس کی آخرت کی حاجتوں کو پورا کرے گا, دنیا کی حاجتوں کو پورا کر دے گا. خباب کی بیٹی کا بیان ہے کہ جب تک اللہ کے پیغمبر آتے رہے اور دودھ دھوتے رہے, وہ دودھ کا برتن بھر جایا کرتا تھا, اور جب خباب واپس آ گئے انہوں نے دودھ دھویا تو دودھ کی مقدار اپنی پرانی حالت پر آ گئے, برتن آدھا بھی نہ ہوتا. یہ پیارے پیغمبر کے ہاتھ کی برکت تھی. لیکن یہاں قابل غور نقطہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشرف الخلائق, سید ولد آدم, کتنی تواضع اور کس قدر اللہ کے بندوں کی حاجتیں پورا کرنے کا شوق کہ آپ نے اس پورے عرصے میں خباب کی بکری کا صبح شام دودھ دھویا اور ان کے کنبے کو پیش کیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک کنبے کی بکری کا دودھ دھویا کرتے تھے, اور جب آپ خلیفہ نامزد ہوئے تو اس کی ایک بچی نے کہا کہ اب ہمارا دودھ کون دھوئے گا. ابو بکر صدیق نے یہ بات سن لی, فرمایا کہ میں دھوؤں گا, اگر خلافت کی مسلط پر فائز کیا گیا ہوں تو جو پہلے کی میری ذمہ داریاں ہیں وہ ختم نہیں ہوں گی, وہ جاری رہیں گی. حسن بصری رحمہ اللہ ایک شخص کی حاجت کے لیے اپنے شاگردوں کو بھیجا کہ جاؤ فلاں جگہ جاؤ اور اس کی حاجت کو پورا کرو, اور جاتے ہوئے ثابت البنانی ان کے شاگرد ہیں ان کو ساتھ لیتے جاؤ.
وہ ثابت کے پاس گئے جس کی بڑی حیثیت تھی. ثابت نے کہا میں تو مسجد میں اعتکاف بیٹھا ہوا, نفلی اعتکاف, دن بھر اعتکاف کی نیت سے بیٹھا ہوا ہوں, تو میں کیسے جا سکتا ہوں؟ وہ لوگ واپس حسن بصری کے پاس گئے اور جا کر ثابت کی بات بتا دی. حسن بصری نے پیغام بھیجا ثابت کو کہ مشیوک فی حاجت اخیک خیر لک من حجت بعد حجہ, اپنے کسی بھائی کے کسی کام کے لیے جاؤ, چل کر جاؤ, کسی حاجت کو پورا کرنے کے لیے چل کر جاؤ, یہ زیادہ بہتر ہے یکے بعد دیگرے حج کرنے سے, ایک حج پھر دوسرا پھر تیسرا. ان حجوں سے بہتر ہے کہ تم اپنے کسی بھائی کی حاجت کو پورا کرو. تو ثابت البنانی نے جو اعتکاف کی نیت کی تھی وہ توڑ دی اور لوگوں کے ساتھ اس بھائی کی حاجت کے لیے چل پڑے. تو یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ ایک بڑا اچھا رویہ ہے جس کی اللہ تعالیٰ جزا دے گا, بدلہ دے گا, اور بدلہ بھی اسی جنس سے, اور وہ بدلہ اس سے کہیں بہتر ہوگا. آپ کسی بھائی کی حاجت کو پورا کریں گے وہ دنیا کی حاجت ہوگی, اور اللہ آپ کی آخرت کی حاجتوں کو پورا کر دے, کیا ان کا مقابلہ؟ ہماری حاجتیں کیا ہیں؟ ہم آخرت کے عذاب کی تاب نہیں لا سکتے, جہنم کا عذاب برداشت نہیں کر سکتے, گناہوں کا بوجھ لے کر کیسے اللہ کے سامنے پیش ہوں گے؟ یا اللہ ہماری حاجتیں یہ ہیں, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, ہمیں جہنم سے بچا لے. یا اللہ ہماری حاجتیں یہ ہیں کہ ہم سے راضی ہو جائے, ہم سے ناراض نہ ہونا, ناراضگی کا معاملہ نہ فرمانا. تو یہ ساری حاجتیں پوری ہو سکتی ہیں اگر ہم اللہ تعالیٰ کی توحید کے بعد اور اس کے حقوق کے فہم کے بعد اللہ تعالیٰ کے بندوں کی حاجتیں پوری کریں, ان کے لیے چل پڑیں اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کی مدد کریں, انہیں آسانیاں مہیا کریں, ان کی مشکلات کا علاج کریں, ان کی حاجات کو پورا کریں اور اللہ کی مخلوق کو خوش کر دیں. اسی معنی میں نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے, من ادخل السرور علی اخیہ ادخل اللہ علیہ السرور فی رأسات القیامہ, او کما قال, جو بندہ اچانک اپنے کسی بھائی کو خوش کر دے, اسے کوئی تکلیف ہو, کسی اذیت کا سامنا ہو, وہ مالی اعتبار سے ہو, اخلاقی اعتبار سے ہو, اس تکلیف کا آپ کو علم ہو, آپ اس کو رفع کر سکتے ہیں, آپ اچانک اس کے پاس جائیں اور اس کی تکلیف کو رفع کر کے اس کو خوش کر دیں, اللہ کے بندے کو خوش کر دیں, اچانک اس کے گھر میں خوشی داخل کر دیں, تو قیامت کا دن ہوگا اگر نیکیوں کا افلاس اور قحط بھی ہوگا تو اللہ تعالیٰ اچانک آپ کو معاف کر کے آپ کو خوش کر دے گا کہ تم نے اچانک میرے بندوں کو خوش کر دیا, میرے فلاں بندے کے گھرانے میں خوشی داخل کر دی, میں تمہیں خوش کر دیتا ہوں اور اس کی جو لغزشیں اور خطائیں ہیں, گناہ ہیں, اللہ ان کو معاف کر دے گا, اس کے سامنے کوئی چیز بڑی نہیں ہے. تو یہ تمام امور جو ہیں ان کا تعلق بندوں کے ساتھ ہے, تعلق بالمخلوق, اللہ کی مخلوق کے ساتھ برتاؤ کیسا ہو, انہیں دکھ نہ دیا جائے, اذیت نہ دی جائے, شفقت کا, پیار کا, رحمت اور محبت کا معاملہ کیا جائے, ان کی تکلیفوں کو ٹالا جائے, ان کی حاجتوں کو پورا کیا جائے, ان پر خوشی اور سرور کو داخل کیا جائے. اور آگے فرمایا کہ من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الى الجنہ, جو شخص ایک راہ پر چلے علم طلب کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کا جنت کا راستہ آسان کر دے گا. جس راہ پر وہ چل رہا ہے طلب علم کے لیے, سمجھے کہ وہ راستہ کسی دینی درسگاہ کا نہیں بلکہ جنت کا راستہ ہے, اللہ تعالیٰ اس کا جنت کا راستہ آسان کر دے گا. طلب علم کے لیے, جو کہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے, اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی یہ توفیق ہے, یہ ہر ایک کو میسر نہیں ہے,
لیکن جس کو میسر آ جائے اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا معاملہ کیا ہوگا؟ اللہ رب العزت اس کا جنت کا راستہ آسان کر دے گا. یہ راستہ اگرچہ مشکل ہے اللہ تعالیٰ آسانیاں مہیا کر دے گا. فصل یسر دل یسرا, اس آسانی کو اور آسان کر دے گا. دین آسان الدین یسر, مگر مزید اللہ تعالیٰ آسان کر دے گا, مزید آسانیاں مہیا کر دے گا. یہ راستہ اگرچہ آسان ہے مگر اللہ رب العزت ایسے بندے کو اور آسانیاں مہیا کر کے اس کا جنت کا راستہ آسان کر دے گا. یہ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, حفت النار بالشہوات بحفت الجنت بالمکارہ, کہ جہنم کو بڑی سختیوں, جنت جہنم کو بڑی شہوات کے ساتھ ڈھانپا گیا ہے. بڑی شہوات, دنیا کی لذتیں, حرام مال, دنیا کی عیش و عشرت اور بہت سے گناہ جن میں بظاہر لذت کا سامان ہے, یہ وہ امور ہیں جن سے جہنم کو ڈھانپا گیا ہے. اس لیے جہنم کے راستے کی کشش ہے جو شیطان کے پیروکار, انہیں وہ پرکشش گناہ نظر آتے ہیں, سود کا مال نظر آتا ہے, زنا نظر آتا ہے, عقل حرام عقل باطل نظر آتا ہے, اس کی طرف وہ کھینچے جاتے ہیں. یہ جہنم کا راستہ ہے. لیکن حفت جنت بالمکار, جنت کو ڈھانپا گیا سختیوں کے ساتھ, تکلیفوں کے ساتھ. یہ راستہ بہت ہی شاخ ہے, کٹھن ہے, مگر اللہ رب العزت ایسے بندوں کو آسانی مہیا کر دے گا اور جنت کا راستہ آسان کر دے گا. جن بندوں میں طلب علم کا شوق ہو اور طلب علم کی رغبت ہو, طلب علم کا شوق ہو تو جنت ایک مشکل پروگرام ہے. الا ان سرعۃ اللہ غالیہ, الا ان سرعۃ اللہ الجنہ, اللہ کا سودا بہت ہی مہنگا ہے, اللہ کا سودا جنت ہے. لموضع صوت فی الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا, کتنا مہنگا یہ سودا ہے کہ جنت کی ایک بالشت پوری دنیا سے قیمتی ہے. دنیا کے خزانے, دولتیں, ثروتیں, سونے چاندی اور جواہر کے ڈھیر, مال و دولت ایک طرف ہو, پراپرٹیاں ایک طرف ہو, جنت کی ایک بالشت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو دنیا کا حصول اتنا کٹھن ہے, تو جنت جو ساری دنیا سے قیمتی ہے, ایک بالشت بھی پوری دنیا سے قیمتی, وہ کتنا ایک کٹھن معاملہ ہو. لیکن جن کے اندر طلب علم کا شوق ہو, اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہ جنت کا راستہ آسان کر دے گا. من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له بہ طریقا للجنہ, ایک راہ پر چلے طلب علم کی راہ پر. اس پر بڑی لمبی بات ہو سکتی ہے. علامہ ابن رجب بغدادی رحمہ اللہ, انہوں نے طلب علم کی راہ پر چلنے کے دو معنی بیان کیے ہیں. ایک معنی قدموں سے چلنا, مشیوں بالاقدام, قدموں سے چل کر جانا طلب علم کے لیے. اور سلف صالحین چلا کرتے تھے, بعض وقت چھ چھ مہینے چلا کرتے تھے, سواری میسر نہ ہوتی, پیدل جایا کرتے تھے. بعد ایسے سلف کا واقعہ بھی ملتا ہے جو طلب حدیث کے لیے پیدل گئے اور راستے میں ایسے علاقے آ گئے جو برف سے ڈھکے ہوئے تھے. وہ راستہ اس پر چلنا شاق ہوتا ہے, لیکن کوئی پرواہ نہ کی, برف پر چلتے رہے, کئی دن چلتے رہے. اور جب وہ راستہ عبور کیا تو پاؤں گل چکے تھے, زخمی ہو چکے تھے, مگر طلب علم نے سب گوارا کر لیا. تو ایک مشیوں بالاقدام ہے, قدموں سے چل کر جانا, یا سواری پر بیٹھ کر جانا, جیسے جابر رضی اللہ عنہ مدینہ سے شام گئے عبداللہ بن انیس سے ملنے کے لیے صرف ایک حدیث کے سماع کے لیے, اور جیسے بقی بن مخلد رحمہ اللہ انگلس سے بغداد آئے امام احمد بن حنبل سے ملنے کے لیے, سات حدیثوں کو سننے کے لیے نہیں بلکہ ان کی سند لینے کے لیے. متن موجود تھا ان کے پاس, مگر امام احمد بن حنبل کے پاس وہ سند ایک واسطے سے کم تھی, سند عالی تھی.
تو اس سنت کے علوم کو حاصل کرنے کے لیے اندلس سے بغداد آئے. یہ بشر بالاقدام ہے, 6 ماہ آنے پر لگے اور 6 ماہ جانے پر لگے. مشرق بالاقدام, اللہ ایسے لوگوں کا جنت کا راستہ آسان کر دیتا. یہ ان کی محنتیں ہیں جن کا پھل ہم کھا رہے ہیں. ہمیں آج طلب حدیث کے لیے سفر نہیں کرنے پڑتے, ساری کتابیں ہمارے گھروں میں موجود ہیں, بڑے بڑے ذخیرے ہمارے گھروں میں موجود ہیں. ایک وقت ایسا تھا جس شخص کے پاس مسند احمد کی ایک جلد ہوتی یا ایک جز ہوتا, وہ فخر کیا کرتا تھا کہ میرے پاس امام احمد بن حنبل کی مسند کی ایک جز ایک جلد ہے. اور آج ہر عالم کے پاس, اس ناکارہ کے پاس مسند احمد کے کئی نسخے موجود ہیں, شرح کے ساتھ موجود ہیں, کئی متابع موجود ہیں. اللہ تعالیٰ کی دین ہے, مگر ہم ناقدرے ہیں. ہمارے پاس یہ سارا علم موجود ہے اور ہم اپنے اسلاف کی محنتوں کو کھا رہے ہیں, ان کا پھل ہم کھا رہے ہیں. تو یقیناً یہ سب ان کے لیے صدقہ جاری ہے, یہ کوئی معمولی مشن نہیں ہے. جنت کا راستہ آسان ہو چکا اور رہتی دنیا تک ان کی محنتوں سے لوگ مستفید ہو رہے ہیں, ان آسانیت کو پڑھ رہے ہیں. حدثنا اخبرنا کی صدائیں گونج رہی ہیں, گلکاریاں بلند ہو رہی ہیں, اور یہ سارا ایک صدقہ جاری ہے ان اسلاف کے لیے جن کی محنتیں اس میں شامل ہیں. تو یہ چلنا, اپنے قدموں پر چل کر جانا, اپنی سواریوں پر چل کر جانا, یہ ایک معنی ہے اس کا. اور دوسرا معنی, ان قواعد پر چلنا طلب علم کے لیے جو قواعد محدثین نے ذکر کی, جن پر محدثین چلے, ان قواعد کا خلاف نہ کرے, ان قواعد پر چلے جو کتاب و سنت سے ماخوذ ہے. اس پر کچھ باتیں ہو سکتی ہیں, وقت نہیں ابھی, ہم آئندہ بتائیں گے کہ وہ قواعد کیا ہیں, ان قواعد پر چلنے کی صورت کیا ہے. اور جو بندہ دعوت دین کا کام تو کرتا ہے مگر اس کا طلب علم ان قواعد پر نہیں ہے, اپنی مرضی کے مطابق ہے, ایسے بندے گمراہ ہوتے ہیں اور گمراہ کرتے ہیں. اس نقطے کو پہچاننا ضروری ہے کہ وہ قواعد کیا ہیں. وہ قواعد کتاب و سنت سے ماخوذ ہیں اور محدثین نے وہ قواعد بیان کیے ہیں. تو ایک راہ پر چلنا طلب علم کی, یاد و قدموں سے چل کر جانا, اور یا اس خطے پر چلنا, ان قواعد پر چلنا جو محدثین نے کھینچے, جن پر وہ چلتے رہے. سماع علم ہے, فہم علم ہے, حفظ علم ہے, کتابت علم ہے, عمل بالعلم ہے, نشر علم ہے, یہ سارے قواعد کتاب و سنت سے ماخوذ ہیں. ان پر چل کر ہی علم نافع حاصل ہو سکتے ہیں. اور اگر آپ سمجھیں کہ اپنی مرضی سے میں پڑھوں, مرضی کا سمجھوں, تو پھر ایسے لوگ بھی جنم لیں گے جو امت کو گمراہ کرنے کے پروگرام لے کر آتے ہیں. جیسے مرزا قادیانی جو قادیان میں پیدا ہوا, اس نے سماع علم نہیں کیا, محدثین کے سامنے زان میں تلمس طے نہیں کیا, اور ایک مفتری فتنہ باز بن گیا, گمراہ بن گیا اور گمراہ کرنے والا بن گیا. غلام پرویز لاہور میں جس نے انکار حدیث کیا, علماء سے نہیں پڑھا, مرضی کا پڑھا اور مرضی کا سمجھا, حدیث کا منکر بن کر کافر بن گیا, اور ایک امت اس کے پیروکار بن کر گمراہ ہو گیا. تو ضروری ہے کہ وہ خطہ اپنایا جائے جو محدثین نے اپنایا. اس پر کچھ باتیں ہوں گی انشاءاللہ تعالی, بتوفیق بعد اللہ تعالی. اللہ تعالی ہمیں استقامت عطا فرما دے, اللہ ہم سے راضی ہو جائے, یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, یا اللہ اس حاضری کو قبول فرما لے, یا اللہ جو تعلقات کی بنیادیں ہیں, جو دین کامل مکمل دین میں داخل ہونے کی بنیادیں ہیں, جس میں راست تعلق باللہ ہو اور راست تعلق بالمخلوق ہو, یہ سارا ہمارے اندر جمع کر دے. ہمیں ہر قسم لفظ سے بچا, گناہوں سے بچا, گناہوں کو بخش دے یا اللہ, توبہ النصوح کی توفیق عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.